هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایمان ٹی وی پر آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. رمضان المبارک کے پیغامات کے حوالے سے جو میرے مختصر سے وہ کالم لکھے ہیں اللہ ہی کی توفیق سے وہ آپ لوگوں کے سامنے میں شیئر کر رہا ہوں. اللہ کرے میرا ہم سب کا فائدہ ہو. یہ ماہ رحمت ہے. اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کی بے پناہ رحمتیں برستی ہیں. اللہ کی رحمتیں تو ویسے بھی برستی ہیں مگر اس ماہ مبارک میں بہت خاص بہت خصوصیت سے اللہ کی رحمتیں برستی ہیں. اپنے گناہوں کو سامنے رکھ کر پھر اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کی رحمتوں کو دیکھ کر ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. راتوں کو اٹھ اٹھ کر اپنے رب کو منانا چاہیے. اس رمضان المبارک کے ہر لمحے ہر پل ہر ساتھ کو ہم قیمتی بنانے کی پوری کوشش کریں. کچھ پتہ نہیں کس کا رمضان یہ آخری ہو. پچھلے سال کے کئی لوگ جو رمضان میں تھے آج ہمارے درمیان نہیں ہیں. اللہ ان کی بخشش اور مغفرت فرمائے اور اللہ سبحانہ وتعالی ہم پر جو روزے ہیں اللہ اچھے طریقے کے ساتھ ہمیں یہ رکھنے کی توفیق دے. تو اس ماہ رحمت کے ہر لمحے کو ہم اچھی طریقے سے سمیٹنے والے بن جائیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کا حامی اور ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.